أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز سامعین سب سے پہلے میں آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کرتا ہوں سامعین آج کے اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورة القلم کی آیت نمبر 30 سے لے کر آیت نمبر 34 تک کی مشق کریں گے ہم انشاءاللہ آپ کو لفظ بلفظ آیت بآیت اور آخر میں حدر کی صورت میں سکھائیں گے سامعین اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہے تو ہمارا نمبر سکرین پر موجود ہے الحمدللہ ہمارے پاس میل فی میل سٹاف موجود ہے آپ رابطہ کر سکتے ہیں آئیے سبق شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قالوا قاف کو اوپر پڑھنا ہے قالوا یا ویلنا یا ویلنا قالوا یا ویلنا إِنَّا كُنَّا ان دونوں حروف کے اوپر نون مشدد ہے تو نون کو غنہ کریں گے إِنَّا كُنَّا طَاغِينَ طَاغِينَ قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها خيرا إِنَّا إِلَى رَبِّنَا رَاغِبُونَ إِنَّا إِلَى رَبِّنَا آپ ملا کے پڑھتے ہیں عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا كذلك العذاب كذلك العذاب ولعذاب الآخرة ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر. یہاں میم ہے تو یہاں وقف لازم کریں گے. اکبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين إن للمتقين عند ربهم عند ربهم جنات النعيم جنات النعيم إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. آئیے آپ ان آیات کی مشق حضر کرتے ہیں. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم صدق الله العظيم.